ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں. درود و سلام نازل ہو جائے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سورہ بقرہ کی ایک آیت آپ حضرات کی خدمت میں رکھی گئی. اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں سے خطاب کیا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں. کتنا پیارا خطاب ہے, کتنا اچھا خطاب اللہ نے ہماری نسبت ایمان کی جانب کی. اللہ نے ہماری نسبت ایمان کی جانب کی اور کہا کہ اے ایمان والوں, اللہ ہم سب کو جو ہے پکا ایمان والا بنائے. انفقوا مما رزقناکم, جو کچھ میں نے تمہیں دیا ہے اس میں سے تم خرچ کرنے والے ہو. بڑی پیاری بات اللہ نے کہی, سمجھانے کا انداز دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا. کہا کہ انفقوا مما رزقناکم, میں نے تمہیں جو بھی دیا ہے اس میں سے تم خرچ کرو. پتہ یہ چلا کہ ہمارے پاس جو کچھ ہے سب کا سب رب کا دیا ہوا, ہمارے پاس اپنا کچھ نہیں ہے. یہ ہماری عمر بھی رب کی دی ہوئی ہے, یہ جسم بھی انسان, یہ جسم بھی رب کا دیا ہوا ہے, روزی بھی رب کی دی ہوئی ہے, حیات بھی رب کی دی ہوئی ہے, یہ صبح یہ شام رب کی دیے ہوئے نعمتیں ہیں. ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ سب کچھ رب کا دیا ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم, اے ایمان والو انفقوا مما رزقناکم, تم خرچ کرو ان چیزوں میں سے میں نے جو کچھ تمہیں نصیب فرمایا ہے. من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء, اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے تم اللہ کے راہ میں دینے والے بن جاؤ, خرچ کرنے والے بن جاؤ, تمہارے پاس جو کچھ ہے وہ رب کا دیا ہوا ہے, اس میں سے تم دینے والے بن جاؤ. اَن یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء, اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس دن خرید و فروخت نہیں ہوگی, تجارت نہیں ہوگی, اس دن نہ دوستی ہوگی نہ شفاعت کسی کی کسی کے حق میں چلے گی, الا یہ کہ اللہ جس کو اجازت دے. اللہ نے تین چیزوں کا ایک بات دیگرے ذکر کیا. اس دن تجارتیں نہیں چلے گی, اس دن دوستی کام نہیں آئے گی, اس دن کوئی بھی اپنی مرضی سے جس کے حق میں چاہے شفاعت نہیں کر پائے گا. اس سے پہلے کہ تمہارے پاس جو کچھ ہے چھین لیا جائے اللہ کے راہ میں دینے والے ہوتے,
ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، اے لوگو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے والے بنو اس سے پہلے کہ موت آ جائے اور اس وقت تم اپنے زبان سے بول پڑو گے اے اللہ تبارک و تعالیٰ تھوڑی تو ہمیں مہلت دے، تھوڑا وقت دے، فَأَصَّدَّقَ وَاكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ، تاکہ جو کچھ ہمارے پاس ہے اس میں ہم صدقہ کریں گے، خیرات کریں گے، تیری راہ میں دینے والے بنیں گے اور نیک لوگوں میں ہم بن جائیں گے۔ اللہ بیان فرماتا ہے نہیں آخر اللہ نفساً اذا جاء اجلها، اب تک تجھے دینے کی مہلت دی گئی تھی، وقت دیا گیا تھا، اب وہ وقت ختم ہوا، اب تجھے اس کی مہلت نہیں دی جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا آخرت کی حالات کو دیکھ کر کے، عجیب و غریب مناظر کو دیکھ کر کے انسان رب العالمین سے کہے گا کہ اللہ دنیا میں تو مجھے بھیج، جو کچھ میرا تھا سب کچھ لے کر کے آؤں۔ اللہ کہے گا کہ اے بندے میں نے تجھے سب کچھ میرے راہ میں دینے کا، میں نے سب کچھ میرے راہ میں دینے کے لیے کبھی تجھ سے نہیں کہا تھا، میں نے تجھ سے یہ کہا کہ کہا تھا کہ میں نے تجھے جو بھی دیا ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ میرے راہ میں دیا کر، اس وقت تجھے بات سمجھ میں نہیں آئی اور آج تو دوبارہ دنیا میں جانے کی خواہش کا اظہار کر رہا ہے، تجھے موقع اب نہیں ملے گا، ہرگز تجھے جانے کا موقع نہیں ملے گا۔ تو میرے بھائیوں قرآن مجید کے اس سمجھانے کو ہم سمجھیں، قرآن مجید ہمیں سمجھا رہا ہے جو کچھ تمہارے پاس ہے رب کا دیا، اللہ کے راہ میں دینے والے بن جاؤ، یہ تمہارا مال تمہارے نجات کا ذریعہ بن جائے، عذاب جہنم سے چھٹکارے کا ذریعہ بن جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، لوگو تمہارے پاس جو کچھ ہے ختم ہونے والا ہے، لیکن رب العالمین کے پاس جو کچھ تم جمع کر رہے وہ باقی رہنے والا ہے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں ہمارے پاس جو بھی ہے اس میں سے اگر ہم دیں گے تو فقیر بن جائیں گے، تنگ دست بن جائیں گے، لاچار بن جائیں گے، مجبور بن جائیں گے، قلاش بن جائیں گے، ہمارا نقصان ہو جائے گا، یہ تو شیطانی وساوس ہیں، یہ تو شیطانی خیالات۔ اللہ نے بیان فرمایا الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، اے لوگو جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا ارادہ کرتے ہو شیطان تمہیں فقیری سے ڈراتا ہے، مفلسی سے ڈراتا ہے، تو دے گا تو مفلس بن جائے گا، مال ختم ہو جائے گا۔ شیطان تمہارے دل و دماغ میں اس طرح کے خیالات اور وساوس پیدا فرماتا ہے اور اللہ کہتا ہے میں تمہارا رب تم سے وعدہ کرتا ہوں مغفرہ، مغفرت کا اور میرے فضل کا، تمہیں میری میرے جانب سے مغفرت چاہیے، فضل چاہیے تو رب العالمین کے راہ میں دینے والے بن جاؤ۔ میرے بھائیوں انسان جب مر جاتا ہے سب سے پہلے اس کے کپڑے اتار دیے جاتے ہیں، جیب میں جو کچھ نکال لیا جاتا ہے، اس کے ہاتھ میں قیمتی گھڑی نکال لی جاتی ہے، جیب میں موبائل نکال لیا جاتا ہے، کچھ نہیں رہتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر پوچھا مجھے بتلاؤ تم میں وہ کون ہے جو دوسروں کے مال سے زیادہ محبت کرتا ہے، اپنے مال سے بڑھ کر کے دوسروں کے مال سے زیادہ محبت کرتا ہے؟ صحابہ نے کہا کہ ایسا کوئی نہیں ہے، دوسروں سے محبت ہم میں وہ کون ہے جو دوسروں کے مال سے محبت کرے؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ذرا کہا کہ بات کو سمجھنے کی کوشش کرو، بات ہو پیارے نبی نے سمجھایا لوگوں میں اکثر ایسے ہی ہیں جو دوسروں کے مال سے محبت کرتے ہیں، وہ کیسے؟ میرے پاس جو مال ہے، میرے پاس جو دولت ہے، جو روپیہ ہے، جو کچھ میرے پاس ہے، یہ کل کے روز میری اولاد کا ہو کر رہنے والا ہے اور میں اس سے محبت کر رہا ہوں، میرا وہ ہے جو میں رب کے پاس جمع کر رہا ہوں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو،
وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، غور کرو تم نے اپنے رب العالمین کے پاس جانے سے پہلے کیا کچھ توشہ تم نے جمع فرمایا ہے، یعنی ہم یہاں رہ کر کے جو کچھ رب العالمین کے پاس جمع کر رہے ہیں بھیج رہے ہیں وہی میرا ہے وہی اپنا ہے، چھوڑ کر کے جو ہم جا رہے ہیں وہ کس کا ہے؟ اولاد کا ہے، کسی اور کا ہو جائے گا، میرا تو نہیں۔ اور آج ہم میں کی اکثریت اسی ماں سے محبت کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اسی آیت میں آگے چل کر کے کہتا ہے یا ایوب الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلہ، لوگوں اللہ کے راہ میں خرچ کرنے والے بنو اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے جس دن تجارتیں نہیں ہوگی، جس دن دوستی نہیں چلے گی، دوستی کام نہیں آئے گی۔ اسی لیے وہاں میدان محشر میں انسان بول پڑے گا ما اغنی عنی مالیا ہلک عنی سلطانیا، آج نہ میرا مال مجھے ساتھ دے سکا، نہ میری بادشاہت، نہ میری سیاست، نہ قیادت ساتھ دے سکی، کوئی چیز مجھے ساتھ نہیں دے سکی۔ ایک مقام پر رب العالمین نے بیان فرمایا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا، شیطان انسان میدان عشر میں رب العالمین کے سامنے بول پڑے گا ہائے وہ میرے دوست جن پر میں نے تکیہ کیا تھا، جن پر میں نے بھروسہ کیا تھا، انہوں نے میری آخرت کو لوٹا، میری آخرت کو برباد کر دیا۔ اسی لیے دوست ایسے کو بنائے جو تمہاری آخرت کو سنوارے، آخرت کو بنائے جو تمہاری عاقبت کو، آخرت کو برباد کرے، وہ تمہارا دوست نہیں ہے۔ جو تمہیں تمہاری برائیوں سے روکے، جو تمہیں جھوٹ سے روکے، جو تمہیں دھوکے سے روکے، جو تمہیں شرک سے روکے، جو تمہیں بدعات سے روکے، جو تمہیں ماں باپ کی نافرمانی سے روکے، جو تمہیں شیطان کی پیروکاری سے روکے، جو تمہیں زنا سے روکے، جو تمہیں سود سے روکے، جو تمہیں ہر غلط رویے سے روکے، وہی تمہارا پیارا دوست ہے، وہی تمہارا حقیقی دوست ہے۔ وہ ہمارا دوست نہیں ہے جو ہمیں برائی سے یہ سوچ کر کے نہیں روکتا کہ اگر میں اسے اس برائی سے روکوں گا تو مجھ سے ناراض ہو جائے گا، وہ دوست نہیں ہے، وہ تمہارا دشمن ہے۔ رب العالمین نے کہا کہ ایسی دوستی اس دن کام نہیں آئے۔ آگے چل کر کے اللہ پھر بیان فرماتا ہے اس دن شفاعت بھی نہیں چلے گی کسی کی کسی کے حق میں، الا یہ کہ اللہ کسی کو کہے کہ تم فلاں کے حق میں سفارش کرو، شفاعت کرو۔ مشرکین مکہ، یہود و نصارہ یہ خیال کرتے تھے اور ان کا یقینہ تھا کہ ہمارے بزرگ، ہمارے فلاں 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 ہمیں رب العالمین کے پاس بچائیں گے، ان پر اعتماد کرتے تھے، بھروسہ کرتے تھے۔ لیکن اللہ نے کہا کہ اس طرح کا اعتماد، اس طرح کا بھروسہ نہ کرے، یہ سب چلنے والا نہیں۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، لوگو ڈرو تم اس دن سے جس دن اللہ تبارک و تعالی کسی کی شفاعت کسی کے حق میں قبول نہیں فرمائے گا، اور کسی کو کسی حق اور کسی کو کسی کے اور کسی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی عدل نہیں طلب کرے گا۔ وہ خود عادل ہے، وہ خود جانتا ہے کہ کون کتنے پانی میں ہے، کس کا عمل قبول ہے اور کس کا عمل قبول نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہتر انسان کے حالات کو جاننے والا کوئی نہیں۔ اس دن کوئی کسی کا ناصر، کسی کا حامی، کسی کا مددگار بن کر کے نہیں آئے گا، الا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہے کہ ہاں تم فلاں کے حق میں سفارش کرو، شفاعت کرو۔ اپنی مرضی سے کوئی کسی کے حق میں شفاعت نہیں کر سکے گا۔ آپ کو وہ حدیث نہیں معلوم ہے میدان حشر میں ساری امتیں سب سے پہلے کس کے پاس جائیں؟ آدم کے پاس جائے گی علیہ الصلوۃ والسلام۔ یہ سلسلہ چلے گا، آدم کہیں گے میرے بس کی بات نہیں، میں شفاعت تمہارے حق میں نہیں کر سکتا۔ پھر یہ لوگ ابراہیم کے پاس بھی آئیں گے علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت نوح کے پاس آئیں گے، ہاں مختلف انبیاء کے پاس آتے رہیں گے، اور سب کے پاس یہی جواب ملے گا تم فلاں نبی کے پاس چلے جاؤ، تم فلاں نبی کے پاس چلے جاؤ، تم آگے فلاں نبی کے پاس چلے جاؤ، ہم تمہارے حق میں شفاعت نہیں کر سکتے۔ بڑے بڑے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ معاملہ، آخرکار ساری امتیں پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچا۔
میرے بھائیوں، اگر ہمارا عمل اچھا ہے، اگر ہمارا عقیدہ اچھا ہے، اگر ہماری فکر اچھی ہے اور اگر ہماری تجارت حلال ہے، اللہ کی قسم سب سے محترم شخصیت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے حق میں شفاعت کرے گا. ہمارا عمل درست نہیں، ہمارا قول درست نہیں، ہمارا عقیدہ درست نہیں، ہماری صبح درست نہیں، ہماری شام درست نہیں، ہماری تجارت درست نہیں ہے اور پھر ہم یہ سوچ کر رکھیں کہ فلاں ہمیں بخشوا دیں گے، فلاں ہمارا بیڑا پار کروا دیں گے، نہیں چلے گا. میدان حشر اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ. میدان حشر میں چلے گا تو صرف اور صرف رب العالمین کا چلے، کسی اور کا نہیں چلے. لہذا قرآن سمجھاتا ہے کہ عمل کو درست کرو، فکر کو درست کرو، عقیدے کو درست کرو، اللہ تبارک و تعالی تمہیں نجات دے گا. اس کے فوری بعد جو آیت آ رہی ہے وہ آیت الکرسی. ہم میں سے ہر کسی کو آیت الکرسی اچھی طرح سے یاد ہے. سب سے پہلے آیت الکرسی کا جو لفظ ہے وہ ہے اللہ، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہی معبود ہے، اللہ تبارک و تعالی زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے. لفظ اللہ کتنا پیارا جملہ ہے، کتنا پیارا لفظ ہے، کتنا پیارا اسم ہے. بڑا عجیب و غریب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اسم ہے. دیکھیے ہمارے اگر ناموں کو ہم تبدیل کریں، ہمارے ناموں میں سے ایک لفظ اگر ہٹا دیں تو معنی بدل جائے گا، کچھ کا کچھ ہو جائے گا. دیکھیے لفظ اللہ کے بارے میں ہم کچھ کر کے دیکھتے ہیں. لفظ اللہ سب سے پہلے لفظ کیا ہے؟ الف ہے. اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک مکمل نام ہے اللہ. الف آپ ہٹا دیجئے، اللہ سے الف کو آپ ہٹا دیجئے تو بچے گا کیا؟ للہ، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، زمینوں اور آسمانوں میں جو کچھ ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا. کچھ فرق پڑا؟ کچھ بھی فرق نہیں پڑا. ہم نے اللہ سے الف کو ہٹا دیا، کچھ فرق نہیں پڑا. چلیے اس کے بعد للہ بس گیا، اور للہ میں سے اگر ہم لام کو ہٹا دیں تو بچ جائے گا لہو. اب جب لہو بچ جائے گا، لہو ملک السماوات والارض وما بینهما، اللہ تبارک و تعالی ہی آسمان اور زمینوں کا بادشاہ ہے اور جو کچھ اس کے درمیان ہے اس کا بادشاہ بھی اللہ تبارک و تعالی ہی ہے. چلیے ہم شروع کے الف لام کو باقی رکھ کر کے بیچ کے لام کو اگر ہم ہٹا دیں تو بن جاتا ہے الہ. تو الہ کے بننے سے بھی کوئی معنی تبدیل نہیں ہوتا. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، اللہ ہی ہے آسمانوں میں اور زمینوں میں، یعنی وہی ہے، اسی کی بادشاہت ہے زمینوں میں اور آسمانوں میں. چلیے شروع میں ہم سب کچھ ہٹا دیں، الف کو ہم ہٹا دیں، لام کو ہٹا دیں، پھر لام کو ہم ہٹا دیں، آخر میں بچ گیا ہوں تو بھی کچھ فرق نہیں پڑتا. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو یہ نام ہے بڑا جامع نام ہے، بڑا پیارا نام ہے. کوئی نام اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کے برابر نہیں کر سکتا. لوگ کہتے ہیں خدا، گاڈ، ایشور، اور کہتے ہیں کہ سارے نام اللہ کے نام ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی برابری ہرگز کوئی نام برابری نہیں کر سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقام کو، اس کے مرتبے کو، اس کی شان کو، اس کی رفعتوں کو، بلندیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ماننے والا بنائے. شریع اللہ کہتا ہے اللہ لا الہ الا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی تمہارا معبود ہے.
الحی اللہ تبارک و تعالی زندہ ہے، القیوم اللہ تبارک و تعالی یہ سب کو تھامنے والا ہے، اللہ ہی اللہ بھی نہیں، اللہ ہی عبادت کے لائق ہے، اللہ ہی عبادت کے لائق کیوں ہے؟ سوال، اللہ عبادت کے لائق اس لیے ہے کیونکہ اس نے ہم کو پیدا کیا، وہی ہمیں روزی دیتا ہے، وہی ہمیں حیات دینے والا ہے، وہی ہمیں شفا دینے والا ہے، وہی ہمیں اولاد دینے والا ہے، وہی ہمارے لیے آسمان سے بارش کو نازل کرنے والا ہے، وہی ہمارے لیے کھیتیوں کو سرسبز و شاداب بنانے والا ہے، وہی عزت دینے والا ہے، وہی ذلت دینے والا ہے، وہی بادشاہت دینے والا ہے، ساری قدرتیں ساری قوتیں اسی کے ہاتھ میں ہیں، اسی لیے اللہ ہی عبادت کے لائق ہے۔ یہ ماتھا صرف رب العالمین کے سامنے ٹکے گا کیونکہ اس ماتھے کو بنانے والا بھی اللہ تبارک و تعالی ہی ہے، اسی لیے اللہ نے کہا اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہی کی ذات وہ ذات ہے جو عبادت کے لائق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی ذات ایسی نہیں ہے جو عبادت کے لائق ہے، ان کو بنانے والا اللہ تبارک و تعالی ہے۔ اللہ کو چھوڑ کر کسی کے سامنے آپ سجدے کریں، اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کسی اور کو آپ حاجت روا سمجھیں، مشکل کشا سمجھیں، قرآن مجید انہیں بہترین انداز میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مثالوں کے ذریعے سمجھاتا ہے۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں چلے گئے، مشکل میں پھنس گئے، کس کو پکارا؟ رب العالمین کو پکارا۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے مشکل میں کس کو پکارا؟ رب العالمین کو پکارا۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے مشکل میں کس کو پکارا؟ رب العالمین کو پکارا۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے والد محترم حضرت یعقوب نے مشکل میں کس کو پکارا؟ رب العالمین کو پکارا۔ انبیاء نے رب کو پکارا، رسولوں نے رب العالمین کو پکارا، اور اسی طرح صحابہ نے، تابعین نے، تب تابعین نے، ائمہ کرام نے، اولیاء اللہ کرام نے، سب نے مشکل میں صرف رب العالمین کو پکارا، کیونکہ رب العالمین ہی کے ساتھ وہ ذات ہے جو سوتی نہیں ہے، جو برابر جاگتی ہے۔ انسان کے حالات، انسان کی کیفیات رب العالمین کے سامنے بالکل آیا ہے، اور اللہ سے بہتر انسان کے جو ہے حالات کو سنوارنے والا اور بنانے والا کوئی نہیں ہے، اسی لیے اللہ ہی عبادت کے لائق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس لیے بھی عبادت کے لائق ہے کیونکہ وہ زندہ ہے، مرتا نہیں ہے، موت اس کو نہیں ہے۔ هو الاول والآخر، اللہ ہی اول ہے، اللہ ہی آخر ہے، اللہ سے پہلے کوئی چیز نہیں، اللہ کے بعد بھی کوئی چیز نہیں، اللہ ہمیشہ زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا، اسی لیے اسی کی عبادت کی جانی چاہیے۔ اور اللہ تبارک و تعالی قیوم ہے، اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، اللہ تبارک و تعالی قیوم یعنی سب کو تھامنے والا ہے، سب کے نظام زندگی اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ، ساری کائنات کے نظام اللہ تبارک و تعالی ہی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ پھر آگے بیان فرماتا ہے لا تأخذه سنۃ ولا نوم، اللہ تبارک و تعالی اس لیے بھی عبادت کے لائق ہے کیونکہ نہ اسے اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے۔ سونے سے پہلے آدمی اونگتا ہے، کبھی ادھر ڈلتا ہے، کبھی ادھر ڈلتا ہے، کبھی پیچھے چلا جاتا ہے، کھڑا ہے، نیند کا غلبہ آ جاتا ہے تو اس کا بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے، اس کے بعد نیند آتی ہے۔ اللہ کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، اس لیے بھی اللہ تبارک و تعالی عبادت کے لائق، وہ برابر انسان پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ماں ہم سے حد درجہ محبت کرتی ہے، باپ ہم سے حد درجہ محبت کرتا ہے، ہماری اولاد حد درجہ ہم سے محبت کرتی ہے، ہمارا بھائی ہم سے حد درجہ محبت کرتا ہے، لیکن جب نیند میں سب چلے جاتے ہیں، میرے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے، میری ماں کو نہیں معلوم، میرے باپ کو نہیں معلوم، میرے بھائی کو نہیں معلوم، میری اولاد کو نہیں معلوم، کیونکہ وہ سو چکے ہیں، وہ سو چکے ہیں، میرا پیٹ گڑبڑ کر رہا ہے، میرا دل دھڑک رہا ہے، میری کمر کھینچی جا رہی ہے، میری جان چلی جا رہی ہے، حالات مجھ پر کبھی کبھار ایسے آ جاتے ہیں زبان سے کچھ بھی بول نہیں سکتا، اس طرح کی تکلیف اچانک مجھ پر آ پڑتی ہے، لیکن اس کا احساس ہماری ماں کو ہے نہ ہمارے باپ کو ہے، کسی کو نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو برابر اس کا علم۔
انسان سو جاتا ہے، ماں سو جاتی ہے، باپ سو جاتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سوتا نہیں، برابر وہ جاگتا ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ رات میں آسمان دنیا پر آ جاتا ہے اور اعلان کرتا ہے کوئی سوال کرنے والا سوال کرے، میں اس کے سوال کو پورا کروں، ہے کوئی اپنی مشکلات کو میرے سامنے رکھنے والا، میں اس کے مشکلات کو دور کروں، ہے کوئی مجھ سے اولاد مانگنے والا، میں اسے اولاد نصیب فرماؤں، ہے کوئی تجارت کے مسائل کو میرے سامنے رکھنے والا، میں اس کے تجارت کے مسائل کو حل فرماؤں، ہے کوئی ایسا مستر پریشان حال جو اپنی چھوٹی ہو یا بڑی مصیبت ہو میرے سامنے رکھے، میں اس مصیبت کو دور کرنے والا ہوں۔ اللہ اعلان کرتا ہے، اللہ صدائیں لگاتا ہے، لیکن ہم کے سوتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، یہ سوتا نہیں ہے، نہ اسے اونگ آتی ہے، نہ اسے نیند آتی ہے، یہ زندہ ہے، یہ کائنات کے نظام کو چلانے والا ہے، اور پھر سب کچھ دیتا ہے، بدلے میں کچھ نہیں چاہتا۔ اللہ اکبر، بدلے میں صرف سجدہ چاہتا ہے۔ آج کوئی کسی پر احسان کر دے، بدلے میں بہت کچھ چاہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کچھ ہمیں دیا، بدلے میں کیا چاہا؟ کہا کہ میرے بندے، بدلے میں بس میں تجھ سے یہ چاہتا ہوں کہ تو میرا شکریہ ادا کر، سجدے کی شکل میں تو میرا شکریہ ادا کر، میرے سامنے تو ماتا رکھ، میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، یہ آیت الکرسی ہے، ابھی شروعاتی مراحل ہے، انشاءاللہ العزیز آیت الکرسی کی مکمل تفصیل کل کے درس میں ہم رکھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ وقت زیادہ ہوتا جا رہا ہے۔ آگے آنے والے درس میں، کل کے درس میں آیت الکرسی کے دیگر جو بہت ہی جامع بڑی پیاری باتیں ہیں، بڑی بڑی پیاری پیاری نصیحتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت الکرسی میں رکھی ہے، ہم کوشش کریں گے کل کے درس میں بیٹھیں گے اور آیت الکرسی کے تعلق سے جملہ معلومات حاصل کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن مجید کی آواز کو، قرآن مجید کی نصیحت کو اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں سمجھنے والا بنا۔ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، یقیناً تو حی ہے، تو قیوم ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو بے شمار خوبیوں کا مالک ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے تمام خوبیوں کو تسلیم کرتے ہوئے ہمیں تیرے ہی سامنے سر جھکانے کی تو ہمیں توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، جو کچھ تو نے ہمیں دیا ہے یہ تیرا دیا ہوا ہے، اس سے پہلے کہ موت آ جائے تیرے راہ میں خرچ کر کے تجھے خوش کرنے والا تو ہمیں بنا۔ میدان حشر میں جہاں کوئی ہمارا معین اور مددگار نہیں ہوگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو تو فہرست دے گا جن کے حق میں وہ شفاعت کر سکیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ ان میں تو ہمارا بھی نام شامل حال فرما۔ اے اللہ تو ہمیں اچھے دوست نصیب فرما، ایسے دوست دے جو ہماری آخرت کو سنوار سکے، بنا سکے۔ اے اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے دوست یقیناً نجات کے جو ہے ذریعہ بنتے ہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ بدبخت دوست، بدعمل دوستیوں سے اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہماری حفاظت فرما۔ آمین یا رب العالمین، و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔